عرفان نونا پہلا بال بند کر دیا ہے اور نیچے رہا بہترین بال یہ دوسرا سیمی فائنل بال نمبر 2 اوور نمبر 1 نیچا پھر سے نیچا ایک دفعہ پھر سے دوڑے دو بال دول بہترین اور یہ بھی نیچے رہا سمجھ نہیں پا رہے بال کی لائن کو اگر بول شاٹ فیلڈر نیچے کیچ آؤٹ بگ وکٹ بگ فش از گون پینشیل پسرور ایج اور ڈاٹ بال فیلٹن عرفان نونا ونس اگین اگلے بال کے لیے دوڑے سامنے ارسلان بہترین بال کمال کو اوور کرتے ہوئے شاندار اوور کرتے ہوئے پہلا بال بہترین تھا کمال کمال دو بال دو نمبر تھا تیسرا بال دوسرا اوور کیا کمال کا چٹ کے لے یہ تو لگے گی چک چک پہ یہ تو لگے گی چک چک پہ بریلینٹ یار لیکن میرے خیال سے سیف کر گئے فہد میاں چنو وہاں پر جب وہ سیف کر گئے ہیں ایکسلنٹ یار ایکسلنٹ سیمی فائنل پہلی بیٹنگ اوہ کیا بات ہے یار کیا بات ہے اچھا لگا تو ٹوکو لائک شاٹ کالا بول اور سکس آئے گا گوڈا لگا کے دوبارہ دوڑے عرفان نونا شاٹ ایک دوہ پھر سے ایک سیشے گنتی کیجئے دو بال پہ دو بونڈریز میٹ دو بال پہ دو بونڈریز اس کے در بڑھتی ہوئے 26 شاٹ تین بال تین بونڈریز کریں گے عرفان نونا بال نمبر 5 کلیور بولنگ ویری کلیور بولنگ کیپر بیٹ اور بائک کا کھلاڑا آئے گا منیب ایک اور جنگسٹر ایم ایم ٹی تھینک یو یہ تیسرا سکس آئے ہائے شاٹ دوبارہ دوڑے شاٹ بگیسٹ آف دی ڈے اٹس نمبر 4 تیسرا بال یس یہ بدلہ لے کے بولا ہے یس یہ بدلہ لے کے بولا ہے یس ینگ چمنیب آؤٹ سٹینڈنگ بولنگ یار دو بڑے وکٹ دو بڑے وکٹ دوبارہ دوڑے اور یہ بال جائے گا اٹھا دی بار سنال دائیں گے چھے چوتھا بول شاٹ کھیل ہے فیلڈر موجود ہیں ایک رن کی دیں گے اجازت گڈ رننگ سے فمبل ہوئے ہیں سو دو رن آ جائیں گے شاٹ یہ دفعہ موقع نہیں دیں گے ارسلان بھائی ادھر آئیں گے چھ بولنگ کے لیے 200 بالکل آ چکے ہیں فرام لاہور سامنا فاسٹ میچ چینجر دوڑے اور یہ پہلا بال بہترین ہے اور دو رن آئیں گے چینجر شاٹ کھیل ہے رد آئیں گے چھ اگلا بول یہ لیجیے بہترین شاٹ ہے لیکن بونڈری پیچھے شاٹ ہے دو رن آئیں گے بول کرشل اوور ہی گو یہ بہترین بال تھا لو فل چوتھے ترین بال آغاز اچھا ہے جاجا جی قد میں چھوٹے ہیں لیکن کام بڑے کرتے ہیں جاجا جی لٹل مین کالا بال فیس کریں گے شاٹ واٹ امیزنگ کیچ یار کی سامنے فہد میچ چینجر کمال کمال اور ڈاؤن دی لیگ سائیڈ وائڈ بال بڑی تیز بولنگ کرتے ہوئے جاج جی کم ہی آیا جی اور پہلا ہی گولا پہلا ہی بال غیر قانونی دو رن بغیر بال کے دے دیے تیسرا اوور پہلا بال سامنے فہد میچ چینجر شاٹ یہ گیسٹ آف دی ڈے بڑا ساؤنڈ اپ ہے فہد میاں چنو تیسرا اوور دوسرا بول شاٹ ایک اور وائی فائی ایک اور سکس آئے گا دبل دا باؤنڈریز فہد دوڑے
تین بالوں پہ 20 رن وکٹ نمبر جب لگا دیا ہے دبا دوڑے اور یہ رن جائیں گے 4 امی کی پچائی جاری شاٹکن گود بھی گود آئی اینتر میکسیمم پہد میں چینجر پاس بونڈریز یہ فیلڈر موجود ہیں گوڈ فیلڈنگ گوڈ فیلڈنگ گوڈ ترو 12 بول 11 رن اجازت جی نیچے رہا سکیچ ہوا اوور ترو اور دورہ لے لیے یہ غلطی کر گئے چنگا مارنے کی لیے کام بڑھا گیا سی بھائی کی 150 کرنا ہے شاٹ بہترین اور ایک اور سکس آئے گا میچ بالکل وہاں پر جب جیت گیا میچ چھوڑ دیا ٹیم مرزا 11 میچ چھوڑ دیا ہے